کا نام، ذرا کہہ دیجئے مچل کے سبحان اللہ سبحان اللہ، نہیں کہیں گے تو یاد رکھیں کہ زبردستی مرغی کو دربے میں بند کر کے انڈا دینے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا ہے، پرندے کا پر باندھ کر فضا میں اڑایا نہیں جا سکتا ہے، ریگستان میں سفر کرنے والے مسافروں سے کنویں کا پتہ پوچھ کر اسے شرمندہ نہیں کیا جا سکتا ہے، بادشاہوں کے محل میں غربت کا احساس نہیں ہوتا ہے، ٹھیک اسی طرح آپ جب تک بہترین اور خوبصورتی کے ساتھ سماعت نہیں کریں گے تب تک آپ کو خوبصورتی کے ساتھ سنایا نہیں جا سکتا، آپ بولنے کی کوشش کریں، آپ جس طرح بولیں گے ہمارے اسٹیج سے علماء بھی ویسے ہی سنانے کی کوشش کریں گے۔ ہے علم و آگہی کا سمندر نبی کا نام، لیتے ہیں غوث و قطب و قلندر نبی کا نام، فرتے ادب سے میرے فرشتے بھی جھک گئے، میں نے لیا جو قبر کے اندر نبی کا نام، اور لبوں پہ جس کے محمد کا نام رہتا ہے، لبوں پہ جس کے محمد کا نام رہتا ہے، وہ راہ خلد پہ محوے کرام رہتا ہے، وہ راہ خلد پہ محوے کرام رہتا ہے، اور جو سر جھکائے محمد کے آستانے پر زمانہ اس کا ہمیشہ غلام رہتا ہے۔ اب آئیے بڑی تیزی کے ساتھ آپ کی محبتوں کے چراغ کو تیز کرنے کے لیے آپ جیسی خوش قسمت سماعتوں کے مالکان کے درمیان آپ کی ابری ہوئی الفتوں کے زنجیروں پر نعت و منقبت کے حسین چراغ روشن کرنے کے لیے میں اچھی آوازوں کے مالک حسین لہجوں کا سلطان جناب افروز عمر راجوی سے ملاقات کراتا ہوں، آئیے ان کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت کی گونج میں کرتے ہیں، بلند آواز سے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مقدس فرمائے اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میں جناب افروز عمر سے گزارش کروں گا کہ دل کہنا چاہتا ہے جو تم بھی وہی کہو، دل کہہ رہا ہے نعت تو نعت نبی کہو، اور اپنی طرف سے کچھ نہ کہو، ان کی شان میں جو کہتا ہے خدا انہیں تم بھی وہی کہو۔